السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. والصلاة والسلام وتحية والإكرام على محمد وآله الطيبين وأصحابه المخلصين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، صدق الله العلي العظيم. أو كما قال محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: القرآن مع العلي، والعلي مع القرآن. وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. سبھی حضرات باواز بلند درود و سلام پڑھ لیں. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلاه وسلاما علیک يا رسول الله. اللہ تبارک و تعالی کا بے حد کرم ہے، شکر ہے، احسان عظیم ہے کہ اس نے ہمیں اپنا اور اپنے محبوب بندوں کا ذکر خیر کرنے کرانے کی توفیق رفیق مرحمت فرمائی. اللہ تبارک و تعالی اس مجلس خیر کی برکت سے مرحوم کلو پدھان، مرحوم کلو پدھان کی روح کو یہ ایصال ثواب ہم ہدیہ کرتے ہیں. اس ہدیہ کی برکت سے اللہ پاک ان کی قبر کو بقائے نور بنائے، اور ان کی قبر کو اللہ تبارک و تعالی نور سے معمور فرمائے، کروٹ کروٹ امن و چین و سکون عطا فرمائے، مرحوم کے گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل فرمائے. اللہ پاک مرحوم کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنائے. اللہ تبارک و تعالی پنجتن پاک کے صدقے میں ہماری اس دعا کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے. ماشاءاللہ آپ حضرات کو دیکھ کر مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے، اور آپ سب لوگ اپنی دیوانگی کا، عاشقی کا، محبت کا ثبوت پیش کر رہے ہیں. آپ بتا رہے ہیں کہ جس طرح سے کربلا کے میدان میں مومنین، محبین، مخلصین جان دینے کے لیے تیار تھے، آپ اسی طرح سے بارش میں تقریر سننے کے لیے تیار ہیں. سبحان اللہ، ماشاءاللہ، یہی تو عاشقی ہوتی ہے بھائی. چین و سکون کے ساتھ آرام دہ جگہ پر تو کوئی بھی تقریر سن سکتا ہے، لیکن بات تو تب ہے کہ چلچلاتی دھوپ پڑ رہی ہو اور آپ ذکر علی سن رہے ہو، بارش ہو رہی ہو آپ بھیگ رہے ہو، نہ گھر کی پرواہ نہ اپنی پرواہ، اس کے بعد اللہ والوں کا ذکر سنے. بات تو تب ہے بھائی، جس کا جتنا مرتبہ بڑا ہوتا ہے اس کا بڑا امتحان بھی اتنا ہی ہوتا ہے. تو ماشاءاللہ ہو سکتا ہے کہ بارش آپ کو آزما کے دیکھ رہی ہو کہ دیکھے یہ میرا بندہ اللہ کے رسول کا امتی بارش سے ڈرتا ہے یا میری محبت میں رکتا ہے. ماشاءاللہ آپ نے اپنی دیوانگی کا ثبوت پیش کر دیا. آپ لوگ بارش میں تقریر سن رہے ہیں، میں آپ سب حضرات کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی نیک جائز تمناؤں کو، دعاؤں کو، مرادوں کو، ضرورتوں کو پورا فرمائے. کاروبار میں، جان و مال میں، گھر بار میں، اہل و عیال میں، دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے. دونوں جہان میں عزت، خوشی، کامیابی، کامرانی عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی پنجتن پاک کے صدقے میں ہماری دعا کو قبول فرمائے. ماشاءاللہ آپ حضرات کو دیکھ کر مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے، اور آپ کے بستی اوبری ضلع سنبل میں یہ میری دوسری حاضری ہے. میں آپ کی بستی اوبری میں دوسری مرتبہ حاضر خدمت ہوا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ اصل پیغام جلد جلد آپ لوگوں تک پہنچا دوں تاکہ آپ کو زیادہ زحمت نہ ہو. اور ماشاءاللہ یہ بزرگ حضرات بیٹھے ہیں، ماشاءاللہ دیکھیے یہ علماء بیٹھے ہیں، بزرگ بیٹھے ہیں، اور آپ حضرات بیٹھے ہیں. ماشاءاللہ تھوڑی دیر میں آپ کی خدمت کروں گا، لیکن توجہ بھرپور میری طرف رہنی چاہیے. ہم لوگ پنجتنی ہیں. کون ہے پنجتنی؟ ماشاءاللہ اب آئے نا بولنے میں مزہ. پنجتن کون ہے؟ محمد، علی، فاطمہ، حسن اور حسین، یہ ہیں پنجتن.
اگر یہ نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا، اور جو ولی ہوتا ہے وہ پنجتنی ہوتا ہے۔ اور وارثیوں مبارک ہو، بھائی کتنے وارثی ہیں ذرا ہاتھ اٹھا کے بتائیں، واہ واہ ماشاءاللہ، اور ان میں مداری کتنے ہیں، واہ واہ کیا بات ہے، مبارک ہو، آج ملا جلا مجھ میں ملا ہے۔ بھائی وارث پاک بھی آل رسول، وارث پاک بھی آل رسول اور مدار پاک بھی آل رسول، یہ دونوں آل نبی اولاد علی اور اللہ کے ولی ہیں، اور یہ سب پنجتنی ہیں اور ہم بھی پنجتنی ہیں۔ اگر آپ کہیں تو ایک شعر میں آپ کی خدمت میں پیش کر دوں، تقدیر کا بلند ہوں قسمت کا دھنی ہوں، تقدیر کا بلند ہوں قسمت کا دھنی ہوں، کیونکہ میں پنجتنی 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 ہوں۔ بھائی جو پنجتنی محبت سے بولے، میں پنجتنی پنجتنی، واہ، میں پنجتنی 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 ہوں، دنیا نے کہا انہی کے صدقے میں بنی ہوں، دنیا نے کہا انہی کے صدقے میں بنی ہوں، کیونکہ میں پنجتنی، واہ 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 واہ، سبحان اللہ، بہت اچھا، ماشاء اللہ، بولو میں پنجتنی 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 ہوں، دشمن جو علی کا ہے جہنم میں جلے، دشمن جو علی کا ہے جہنم میں جلے گا، امید قوی ہے میں جہنم سے بری، واہ واہ واہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالہ، نعرہ حیدر، نعرہ حیدر، نعرہ حیدر، حسین جس کا وادثہ، حسین جس کا وادثہ، ماشاءاللہ، ہے زمینوں کی ہے ماں، نعرہ تکبیر، دیتا ہے خدا انہی کے صدقے میں سبھی کچھ، ڈرو مت، ہم ڈرنے والے نہیں، ہم ہٹنے والے نہیں، نہ ڈرنے والے ہیں نہ ہٹنے والے ہیں، ہم تو کٹنے والے ہیں، بارش ہمیں کیا ڈرائے گی، کربلا کا میدان بھی ہمیں نہ ڈرا سکا، اگر آج بھیگ گئے تو میں قاری احمد حسن گواہی دوں گا، یا اللہ میں ذکر پنجتن کر رہا تھا اور یہ بارش میں سن رہے تھے، اگر اللہ کو یہ ادا پسند آ گئی، اللہ کہے گا جاؤ میں نے اپنی رحمت سے بخش دیا، اگر ساری رات بارش ہوتی رہے تو ذکر علی بند نہیں ہوگا، انشاءاللہ ہوتا رہے گا، دیتا ہے خدا انہی کے صدقے میں سبھی کچھ، زہرا کا بھکاری ہوں زمانے کا غنی، میں پنجتنی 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 ہوں۔ تو یہ کرسیاں ادھر ڈال لو، یہ جگہ خالی پڑی ہے، ادھر بارش، میں پنجت، بولو میں پنجتنی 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 ہوں، جو جس کا مرید ہے، ہر مرید اپنے پیر کے بارے میں تصور کرے گا، ایسا کوئی دلکش کوئی دلگیر نہیں ہے، ایسا کوئی دلکش کوئی دلگیر نہیں ہے، جیسا کہ میرا پیر ہے کوئی پیر نہیں ہے، ویسا نہیں ہے، یوں تو زمانے میں ہے بہتر سے بھی بہتر، یوں تو زمانے میں ہے بہتر سے بھی بہتر، لیکن میرے مرشد سا کوئی میر نہیں ہے۔ اے وارثیوں مداریوں، اب آپ کے پیر و مرشد کی شان میں کہہ رہا ہوں، توجہ کے ساتھ سنیے گا، مرشد میاں نے کہہ دیا اے میرے مریدو، وارث پیا، وارث پیا نے کہہ دیا اے میرے مریدو، مدار
کہہ دیا اے میرے مریدو. توجہ کے ساتھ سنیے گا انشاءاللہ دیمان تازہ ہو جائے گا. مدار پیان کہہ دیا اے میرے مریدو, وارث پیان کہہ دیا اے میرے مریدو. اب سنیے گا مصرع. وارث پیان کہہ دیا اے میرے مریدو, جنت میں لے کے جاؤں گا میں آل نبی. واہ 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 بے شک بے شک. واہ واہ پنجتنی ہوں. ماشاءاللہ دیکھو بارش کے موسم میں کھڑے ہو کے سن رہے ہیں, یہ عشق نہیں تو پھر اور کیا ہے. میں پنجتنی ہوں. عزیزان ملت اسلامیہ, اب جو میں شعر پیش کرنے والا ہوں اس کو بالکل ہمتن گوش ہو کے سماعت فرمائیے گا. حلالی اور حرامی کی پہچان بتاؤں گا. لہو ہے پاک, لہو ہے پاک بدن میں بتا دیا جائے. لہو ہے پاک بدن میں بتا دیا جائے. ہمارے جسم کے اندر پاک و پاکیزہ صاف ستھرا حلالی خون ہے, یہ پتہ کیسے چلے گا؟ اگلے مصرے میں اس کی پہچان بتائی گئی ہے. اگلا مصرہ سننے سے پہلے آپ سبھی حضرات نعرہ لگانے کے لیے تیار ہو جائیں, کیونکہ اگلے مصرے پر نعرہ لگانا ضروری ہے, لازم ہے, کیونکہ اس کو سننے کے بعد آپ سمجھ جائیں گے. آپ تیار رہیں گا. ہے کوئی ایسا مجمع میں آدمی جو نعرہ لگانے کے لیے تیار ہو جائے اور کھڑے ہو کر دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ لگائیے گا, تیار ہو جائیے گا. مصرہ پڑھ رہا ہوں, کھڑے ہو کے تیار ہو جائیے گا. لہو ہے پاک بدن میں بتا دیا جائے, علی کے نام کا نعرہ لگا. نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری. یا وارث, یا وارث, یا وارث, یا وارث, یا وارث, نعرہ حیدری. لہو ہے پاک بدن میں بتا دیا جائے, علی کے نام کا نعرہ لگا دیا جائے. واہ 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 سبحان اللہ. اب سنیے گا دوسرا شعر, انشاءاللہ مزہ آ جائے گا. سوال, پہلے سوال ہوتا ہے اور بعد میں جواب ہوتا ہے. سوال دشمن حیدر کو کیا دیا جائے. بھائی پنجتن کے دربار سے کوئی خالی نہیں جاتا. سوال دشمن حیدر کو کیا دیا جائے. سوال سن رہے آپ؟ سوال دشمن حیدر کو, دشمن حیدر کو کیا دیا جائے. جواب حشر میں دوزخ عطا کیا. واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ. دوزخ عطا کیا جائے. وہ طریقہ یہ بھی ہے اچھا امیر بننے کا, طریقہ یہ بھی ہے اچھا امیر بننے کا, علی کے نام پہ سب کچھ لٹا دیا جائے. واہ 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 واہ. علی کے نام پہ سب کچھ لٹا دیا جائے. شکریہ ماشاءاللہ. عزیزان ملت اسلامیہ, آئیے میں اپنی تقریر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ یہاں سے شروع کرتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن عظیم میں ارشاد فرمایا, قل اسألکم علیہ اجرن الا المودتہ فی القربہ. اے میرے محبوب, آپ میرے بندوں سے, اپنے امتیوں سے کہہ دیجئے کہ اگر تم جنت چاہتے ہو, اللہ کی رضا چاہتے ہو, تو میرے اہل بیت سے محبت کرو, علی سے محبت کرو, فاطمہ سے محبت کرو, حسن حسین سے محبت کرو. ان سے محبت کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہے, ان سے محبت کرنا فرض ہے, فرض ہے. بولو
جن سے محبت کرنا فرض ہے ان سے تو محبت نہیں کرتے اور جن سے محبت کرنا فرض نہیں ہے ان کی محبت کے جھنڈے گاڑ رکھے عزیزان ملت اسلامیہ ان کی محبت فرض ہے اور آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ جہاں پر علی علی لوگ کرنے لگے ہیں تو مفتی سب سے پہلے شیعہ کا فتویٰ دیتا ہے بھئی ایک بہت بڑی بات کہہ دوں چیلنج آل دا ورلڈ پوری دنیا کو چیلنج کر رہا ہوں اگر علی علی کرنا شیعت ہے شیعہ ہونا ہے تو پھر نہ خدا شیعہ ہونے سے بچے گا کیونکہ اللہ نے جنت کے دروازے پر لکھا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ علی الولی اللہ اللہ ذکر کر رہا ہے علی کا تو اللہ کون ہوا اللہ نے عرش اعظم کے بالکل سامنے والے پرنٹ پر چہرے پر ستونوں پر لکھا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ علی الولی اللہ قاری احمد حسن عوبری میں ڈنکے کی چوٹ پر کہہ رہا ہے اگر میں علی ولی اللہ نہ دیکھا سکا تو میں تقریر ہی کرنا چھوڑ دوں گا عزیزان ملت اسلامیہ تو اللہ تبارک و تعالی جب ذکر علی کر رہا ہے لکھ رہا ہے بتا رہا ہے اے آدم اگر پنجتن کا صدقہ نہ دیتے تو توبہ قبول آدم بھی علی کر رہے ہیں اور جنگ خیبر کے موقع پر آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا لَأُوتِيَنَّ الرَّعِيَةَ رَجُلًا غَدًا كَرَّارًا غَيْرِ فَرَّارٍ يُحِبُّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيُحِبُّهُ اللَّهُ وَرَسُولَهُ حضور فرماتے ہیں کہ کل میں عالم ایسے مرد کو دوں گا مرد کو مرد کو دوں گا کہ اللہ اس سے محبت کرتا ہے رسول بھی اس سے محبت کرتے ہیں وہ اللہ سے محبت کرتا ہے وہ رسول سے محبت کرتا ہے اب میں خلاصہ بیان کروں اللہ علی سے محبت کرتا ہے علی اللہ سے محبت کرتا ہے رسول علی سے محبت کرتے ہیں علی رسول سے محبت کرتے ہیں تو اللہ بھی علی سے محبت کرتا ہے اللہ بھی شیعہ ہو گیا رسول بھی علی سے محبت کرتے ہیں رسول بھی شیعہ ہو گئے اور ہم بھی علی سے محبت کرتے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری یا وارث یا وارث دم مدار نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اب لوگ علی سے محبت کیوں نہیں کرتے وجہ ہے نا آئیے قرآن سے پوچھ لیتے ہیں میرا دل تو یہ چاہتا کہ آج پوری تقریر قرآن و حدیث کی روشنی میں ہو جاتی لیکن آپ لوگ سمجھ نہیں پائیں گے آپ کی عقلوں کے مطابق اذہان کے مطابق مجھے کلام کرنا ہے اللہ نے ارشاد فرمایا انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا اللہ کا ارادہ ہے کہ نبی کے اہل بیت تم سے ناپاکی کو دور رکھے ایسا نہیں کہ تم ناپاکی سے دور رہو نہیں ناپاکی تم سے دور رہتی ہے اب جو ناپاک شے ہے وہ اہل بیت کے قریب نہیں آتی اب جو علی علی نہیں کرتا اب آپ سمجھ رہے ہیں جو علی علی نہیں کرتا پنجتن پاک کے قریب نہیں آتا سمجھ لو وہ نجس ہے وہ نجس ہے کیونکہ نجس لوگ نہ علی علی کر سکتے ہیں نہ حسن حسن کر سکتے ہیں نہ حسین حسین کر سکتے ہیں واقعی میں اگر تم پاک ہو حلالی ہو تو کرو یا علی علی یا علی حیدر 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 نعرہ حیدری نعرہ حیدری آپ کے حیدر حیدر نے مجھے تھوڑا سا جگا دیا شیر داور نفس کے پیام حیدر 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 شیر داور نفس پیغمبر حیدر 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 شیر داور نفس پیغمبر حیدر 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 بعد محمد سب سے بہتر حیدر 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 اللہ کی قدرت کے مظہر حیدر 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 ساقی کوثر شافع محشر حیدر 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 فتح مکہ نبی کے
حیدر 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 مسجد مسجد منبر منبر حیدر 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 ایک منٹ میں شعر پورا کر دوں اس کے بعد حیدر حیدر کرنا آپ کی مجلس آپ کا جلسہ کامیاب مرحوم ہو گئے جنتی بولو سبحان اللہ سبحان اللہ حیدر ہوا نبی کو حکم دعوت ہوا نبی کو حکم دعوت ایلا کرو تم خم میں رک کر ایلا کرو تم خم میں رک کر ٹھہرے نبی فوراً یہ سن کر ٹھہرے نبی فوراً یہ سن کر آقا چڑھے منبر کے اوپر کہا نبی نے ہاتھ پکڑ کر میں ہوں مولا جس کے اوپر علی ہے مولا اس کے اوپر ارے پھر تو بولا سارا لشکر حیدر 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 سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 ایک بار صلوات پڑھا اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ہو اوری والو مبارک ہو ماشاءاللہ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا یار علی کو لوگ بتاتے ہی نہیں قوال کہتے ہیں نا قوال یار علی سے تم بچو گے کہاں تک واہ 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 بچ نہیں سکتے قوال کے دما دم مشکل اندر علی کا پہلا نمبر واہ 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 دما دم مشکل اندر علی کا ہاں لوگ کہتے ہیں علی کا تو چوتھا نمبر ہے من کہے ٹھیک ہے حکومت میں تو چوتھا نمبر ہے لیکن فضیلت میں پہلا نمبر ہے اور وہ کیسے ہے بھئی آسمانی کتابیں بڑی بڑی کتنی ہیں چار زور سے بولو چار نمبر ایک زبور تورات انجیل اور چوتھا قرآن اب ان چاروں میں سب سے بڑا مرتبہ کس کا ہے یار نہیں سب سے آخر میں آیا تو چوتھے نمبر پہ ہونا چاہیے بھئی پہلا نمبر تو زبور کا ہونا چاہیے دوسرا نمبر تورات کا ہونا چاہیے تیسرا نمبر انجیل کا ہونا چاہیے اور چوتھا نمبر قرآن کا بھئی جب چوتھے نمبر پہ آیا تو مرتبے میں بھی تو چوتھا ہونا چاہیے مگر پوری دنیا کا مسلمان یہ نہیں کہہ سکتا کہ قرآن جو ہے چوتھے نمبر پہ نہیں مرتبے میں پہلے نمبر پہ ہے فضیلت میں پہلے نمبر پہ ہے شان میں پہلے نمبر پہ ہے تو معلوم یہ ہوا کہ بعد میں آنا فضیلت کم نہیں کرتا کبھی کبھی فضیلت بڑھ جاتی ہے تو جس طرح سے بڑی بڑی آسمانی کتابیں ہیں چار قرآن آیا سب سے بعد میں لیکن فضیلت میں پہلے نمبر پر ہے مولا علی کے بھائی ہیں چار طالب عقیل اور جعفر اور حضرت مولا کائنات آئے سب سے بعد میں چوتھے نمبر پہ مرتبے میں سب سے اعلیٰ مرتبے میں پہلا نمبر ظاہری خلافت میں ابو بکر کا پہلا نمبر عمر کا دوسرا نمبر عثمان غنی کا تیسرا نمبر اور مولا علی کا آئے ہیں چوتھے نمبر پہ فضیلت میں نمبر ایک پہ فضیلت میں نمبر ایک پہ یار کیسے ہیں اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا القرآن مع العلی والعلی مع القرآن قرآن حق کے ساتھ قرآن علی کے ساتھ ہے علی قرآن کے ساتھ ہے یہ چھ کیمرے لگ رہے ہیں دو چار چھ سات سات کیمرے چل رہے ہیں یہ تقریر پوری دنیا میں جائے گی اور انشاءاللہ الرحمن میں گارنٹی کے ساتھ بڑے بڑے مفتیوں کو چیلنج کر کے کہہ رہا ہوں مفتیوں سن لو اگر حلالی ہو تو جواب دے دینا عزیزان ملت اسلامیہ قرآن ہے کتاب مبین کیا ہے کتاب مبین زور سے بولو سبق بھولنا نہیں کتاب مبین ہاں جہاں ایک بات تقریر کر دیتا ہوں نہیں اثر ختم نہیں ہوتا قیام زندگی بھر قرآن کیا ہے کتاب کتاب زور سے بولو کتاب قرآن ہے کتاب مبین اور علی ہے امام مبین واہ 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 بے شک بے شک واہ واہ علی کیا ہے امام مبین جو قرآن ہے وہی علی ہے جو علی ہے وہی قرآن ہے قرآن علی سے جدا نہیں
علی قرآن سے جدا نہیں، اس لیے آقا نے میدان میں ارشاد فرمایا تھا قدیر خود کے انی تارکم فیکم الثقلین کتاب اللہ و عترت اہل بیتی، میں تمہارے درمیان میں دو بھاری چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں. ثقلین، ثقلین کہتے ہیں دو برابر کی چیزوں کو، اہل بیت اور قرآن دونوں برابر ہیں. جو قرآن وہی علی ہے، قرآن کیا ہے؟ کتاب مبین. علی کیا ہے؟ امام مبین. قرآن کیا ہے؟ ہدل للمتقین. قرآن کیا ہے؟ زور سے بولو یار، ہدل للمتقین. قرآن کیا؟ ہدل للمتقین. الاسلام ذلک الکتاب لا ریب فیہ ہدل للمتقین. اور علی کیا ہے؟ امام المتقین. قرآن ہدل للمتقین، علی امام المتقین، قرآن بھی نور. زور سے بولو سبحان اللہ. قرآن بھی نور، سبحان اللہ. قرآن بھی نور تو مولا علی بھی نور. قرآن بھی سچا، علی بھی سچا. قرآن بھی حق، علی بھی حق. قرآن بھی بلند، علی بھی بلند. قرآن کا پڑھنا تلاوت ہے، قرآن کا پڑھنا تلاوت ہے، اور ذکر علی کرنا عبادت ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری. یا وارث، یا وارث، دم مدار، دم مدار. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. قرآن ذکر ہے، قرآن ذکر ہے تو علی اہل ذکر ہے. قرآن علم ہے تو علی والراسخون فی العلم ہے. قرآن امر ہے تو علی اولو الامر ہے. قرآن حجت ہے، علی حجت ہے. قرآن بے مثل و بے مثال، علی بھی بے مثل و، زور سے بولو، علی بھی بے مثل و بے مثال. قرآن ہے اعلی اور علی ہے مولا. واہ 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 واہ، کتابوں میں اعلی اور علی امتیوں میں مولا. یہاں بات تو جو قرآن ہے وہی علی ہے، اس لیے تو رسول نے ارشاد فرمایا ہے الحق القرآن مع العلی والعلی مع القرآن. قرآن علی کے ساتھ ہے، علی قرآن کے ساتھ ہے. یہ قرآن جو ہم پڑھتے ہیں یہ ہے کتاب صامت، قرآن صامت، اور علی ہے قرآن ناطق. یہ خاموش قرآن ہے، وہ بولتا قرآن. واہ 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 واہ، مسجد میں قرآن رکھے رہے بھرے، ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. آج کا دن یاد رہے گا کہ بارش میں ذکر علی مولا ہی انہیں سنا. ماشاء اللہ، علی والے تو کبھی ڈرتے نہیں ہیں. ماشاء اللہ، مبارک ہو بھائی جس کی طبیعت خراب ہونے کا خطرہ وہ اندر چلے جائے. ہاں، کبھی بزرگ آدمی ایسے ہیں کہ میرے کہنے کی وجہ سے کبھی بیٹھ جائیں، طبیعت خراب ہو جائے، بعد میں کہیں اور قاری احمد حسن کے چکر میں آ گئے. نعرہ لگاؤ ذرا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری. آقا نے فرمایا علی انت مثل الکعبہ، تیری مثال کعبے کی طرح ہے، تیری مثال کعبے کی طرح ہے. کعبہ بھی بلند، علی بھی بلند. کعبہ، زور سے بولو، کعبہ بھی بلند اور علی بھی بلند. کعبہ ہدل للعالمین ہے.